بصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن وإنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله رب العالمين صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نیت المؤمن خیر من عملہ یعنی مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں,
اچھی نیت نہ ہو تو عمل کا ثواب نہیں ملتا، اس لیے میں نیت کرتا ہوں کہ حصول ثواب کی خاطر کلام پڑھوں گا۔ آپ بھی نیت کیجئے، جب تک ہو سکا دو زانوں بیٹھ کر گنبد خطرہ کا تصور باندھ کر نعت شریف سنوں گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد والی وصحابہ وبارک وسلم۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ، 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 کہ سب جنتیں ہیں نثار مدینہ، کہ سب جنتیں ہیں نثار مدینہ، مدینہ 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 مدینہ۔ رگِ گل کی جب نازکی دیکھتا ہوں، رگِ گل کی جب نازکی دیکھتا ہوں، رگِ گل کی جب نازکی دیکھتا ہوں، مجھے یاد آتے ہیں خار مدینہ، مجھے یاد آتے ہیں خار مدینہ۔ عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ، کہ سب جنتیں ہیں نثار مدینہ، مدینہ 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 مدینہ۔ مراد دلِ بلبلِ بے نوا دے، مراد دلِ بلبلِ بے نوا دے، خدایا دکھا دے بہارِ مدینہ، خدایا دکھا دے بہارِ مدینہ، خدایا دکھا دے، خدایا دکھا دے، خدایا دکھا دے، خدایا دکھا دے بہار مدینہ، مدینہ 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 مدینہ۔ میری خاک یا رب نہ برباد جائے، میری خاک یا رب نہ برباد جائے، پسے برگ کر دے غبار مدینہ، بسے مرگ کر دے غبار مدینہ، مدینہ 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 مدینہ۔ عجب رنگ پر ہے بہار مدینہ، بنا آسمان منزل ابن مریم، بنا آسمان منزل ابن مریم، گئے لا مکان، ہاں گئے لا مکان تاجدار مدینہ، گئے لا مکان تاجدار مدینہ، گئے لا مکان تاجدار مدینہ۔ شرف جن سے حاصل ہوا انبیاء کو، وہی ہے حسن افتخار مدینہ۔ عجب رنگ
رگ پر ہے بہار مدینہ کے سب جنت گئے سارے مدینہ. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلك واصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, بیان کی تعظیم کی نیت سے ہو سکے تو دوزانوں بیٹھ کر بیان سنیے, اگر آپ تھک جائیں تو جس طرح آپ کو آسانی ہو اسی طرح بیٹھ کر نگاہیں نیچی کیے بیان سنیے کہ لاپرواہی کے ساتھ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے لباس بدن یا بالوں وغیرہ کو سہلاتے ہوئے سننے سے اس کی برکتیں زائل ہونے کا اندیشہ ہے. میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات والا تبار پر درود و سلام پڑھنے کی بڑی برکتیں ہیں. پندرہویں صدی کی عظیم علمی اور روحانی شخصیت میرے پیارے باپا جان اپنے رسالے ضیاء درود و سلام میں فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نقل فرماتے ہیں, اے لوگو, بے شک بروز قیامت اس کی دہشتوں اور حساب کتاب سے جلد نجات پانے والا شخص وہ ہوگا جس نے تم میں سے مجھ پر دنیا کے اندر بکثرت درود شریف پڑھے ہوں گے. جو پڑھے گا صاحب لولاک پر ہر دم درود, جو پڑھے گا صاحب لولاک پر ہر دم درود, آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا. اے مدینے کے تاجدار سلام, اے مدینے کے تاجدار سلام, اے غریبوں کے غم گسار سلام, تیری ایک ایک ادا پہ اے پیارے سو درودیں فدا ہزار سلام. رب سلم کے کہنے والے پر جان کے ساتھ ہو نثار سلام. میرے پیارے پر, میرے آقا پر میری جانب سے لاکھ بار سلام. میری بگڑی بنانے والے پر بھیج اے میرے کردگار سلام. اس پناہ گناہ گاراں پر یہ سلام
اور کروڑ بار سلام، اس جواب سلام کے صدقے تا قیامت ہوں بے شمار سلام، ان کی محفل میں ساتھ لے جائیں حسرت جان بے قرار سلام، پردہ میرا نا فاش حشر میں ہو اے میرے حق کے رازدار سلام، وہ سلامت رہا قیامت میں، وہ سلامت رہا قیامت میں، پڑھ لیے جس نے دل سے چار سلام۔ عرض کرتا ہے یہ حسن تیرا تجھ پہ اے خلد کی بہار سلام۔ امیر علیہ سنت بھی کیا خوب لکھتے ہیں، ذکر و درود ہر گھڑی ورد زبان رہے، ذکر و درود ہر گھڑی ورد زبان رہے، ورد زبان عادت نکال دو، میری فضول گوئی کی عادت۔ آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، آئیے ہم بھی نیت کرتے ہیں کہ انشاءاللہ عزوجل اللہ کے کرم سے انشاءاللہ مدنی انعامات پر عمل کرتے ہوئے کم از کم بلا ناغا 313 مرتبہ روز درود شریف کی سعادت حاصل کیا کریں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ چند اچھی نیتیں بھی کر لیتے ہیں انشاءاللہ عزوجل، جس قدر اچھی نیتیں زیادہ ہوں گی انشاءاللہ ثواب کا انبار بڑھتا چلا جائے گا۔ میں بھی نیت کرتا ہوں، آپ بھی نیت کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا پانے کے لیے انشاءاللہ عزوجل علم دین سیکھنے کے لیے سنتوں بھرا بیان سنیں گے۔ میں کرنے کی نیت کرتا ہوں، آپ سننے کی نیت فرما لیجئے، اور جب جب اللہ کا نام آئے گا عزوجل اور پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام اس میں گرامی آئے تو صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پڑھوں گا۔ جب بھی انشاءاللہ کہنے کا موقع آیا، انشاءاللہ عزوجل جب میری واقعی نیت ہوگی تو اس نیت کے اظہار کے ساتھ کوشش کر کے اپنے ہاتھوں کو بھی اپنی نیت میں شامل کر کے دیگر مسلمانوں کو بھی اپنی اچھی نیت کا گواہ بنا لوں گا انشاءاللہ عزوجل۔ نیتیں اور بھی کی جا سکتی ہیں، تو جس قدر نیتیں زیادہ ہوں گی انشاءاللہ عزوجل ہمارا نیکیوں کا انبار بڑھتا چلا جائے گا۔ تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کی مجالس میں سے ایک مجلس المدینۃ العلمیہ کی پیش کردہ کتاب خوف خدا عز و جل، جسے مکتبۃ المدینہ نے شائع کیا، اس کتاب میں بیان کردہ 100 سے زائد واقعات میں سے احیاء العلوم جلد 4 صفحہ 226 کا واقعہ سنیے اور فکر آخرت میں سر دھنیے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اپنے خوف کی نعمت سے مالا مال فرمائے۔ حضرت مسور بن مخرمہ رضی اللہ تعالی عنہ، جو کہ صحابی رسول ہیں، شدت خوف کی وجہ سے قرآن پاک میں سے کچھ سننے پر قادر نہ تھے، یہاں تک کہ ان کے سامنے ایک حرف یا کوئی آیت پڑھی جاتی تو چیخ مارتے اور بے ہوش ہو جاتے، پھر کئی کئی دن تک آپ کو ہوش نہیں آتا تھا۔ ایک دن قبیلہ خشعم کا ایک شخص ان کے سامنے آیا اور اس نے پارہ 16 سورہ مریم کی آیت نمبر 85 اور 86 ان کے سامنے تلاوت کی، یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا ونسوق المجرمین
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. ترجمہ کنز الایمان. جس دن ہم پرہیزگاروں کو رحمان کی طرف لے جائیں گے مہمان بنا کر اور مجرموں کو جہنم کی طرف ہانکیں گے پیاسے. یہ سن کر حضرت سیدنا مسور بن مخرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے قرار ہو کر فرمانے لگے، آہ آہ آہ، میں مجرموں میں سے ہوں اور متقی لوگوں میں سے نہیں ہوں. اے قاری، دوبارہ پڑھو. چنانچہ اس نے دوبارہ ان آیات کو پڑھا، یوم نحشر المتقین الى الرحمن وفدا ونسوق المجرمین وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا. ترجمہ کنز الایمان. جس دن ہم پرہیزگاروں کو رحمان کی طرف لے جائیں گے مہمان بنا کر اور مجرموں کو جہنم کی طرف ہانکیں گے پیاسے. اب بظاہر میں نے بھی پڑھی، آپ نے بھی سنی، مدنی چینل کے ناظرین نے بھی سماعت فرمائی، ان آیات کو سماعت کیا، لیکن بظاہر ہماری کیفیت پر کوئی خاص فرق نہیں پڑا. ان آیات کو سننے کے بعد بظاہر ہم میں جھرجری پیدا نہیں ہوئی، خوف خدا عز و جل کے سبب ہمارے آنسو جاری نہیں ہوئے، لیکن ان کی کیفیت کیا تھی؟ ان کے دل میں کس قدر اللہ تبارک و تعالی کا خوف تھا کہ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے دوبارہ قاری صاحب نے ان آیات کو تلاوت کیا اور آپ نے ان آیات کو سماعت فرمایا، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شدت خوف سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف کی شدت میں ایک زوردار نعرہ مارا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح قفس انصری سے پرواز کر گئی. آپ کا وصال ہو گیا. کس قدر ان کے دل میں خوف خدا عز و جل تھا. اللہ تعالی کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو. امیر علیہ سنت، اللہ تعالی ان پہ کروڑ ہا رحمتیں نازل فرمائے، قدم قدم پر قدم قدم پر ہماری رہنمائی فرماتے ہیں، ہمیں تربیت کے مدنی پھول عطا فرماتے ہیں. ایک جگہ آپ بھی خوف خدا عز و جل میں کیا لکھتے ہیں، مناجات کیسے عرض کرتے ہیں، میرے عشق بہتے رہیں کاش ہر دم تیرے خوف سے، یا خدا یا الہی. میرے عشق بہتے رہیں کاش ہر دم تیرے خوف سے، یا خدا میرے دل سے دنیا کی چاہت مٹا کر، میرے دل سے دنیا کی چاہت مٹا کر، کر الفت میں اپنی فنا یا الہی. کر الفت میں اپنی فنا یا تیرے خوف سے، تیرے ڈر سے ہمیشہ، تیرے خوف سے تیرے ڈر سے ہمیشہ، میں تھر تھر رہوں کانپتا یا الہی. میں تھر تھر رہوں کانپتا، گناہوں نے میری کمر توڑ ڈالی، گناہوں نے میری
حشر میں ہوگا کیا یا الہی، میرا حشر میں ہوگا گناہوں حشر میں ہوگا کیا یا ہی، میرا حشر میں ہوگا کیا یا الہی۔ صلوا علی الحبیب، توبوا الی اللہ، توبوا الی اللہ، صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی۔ آج کے اس بیان کے اندر ہم خوف خدا عز و جل کے ساتھ ساتھ قیامت کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کریں گے۔ قیامت کا دن کیا ہے، قیامت کب آئے گی، کہاں آئے گی، قیامت کے دن نیکوں کے احوال کیا ہوں گے، قیامت کے دن بدکاروں کا انجام کیا ہوگا۔ خدا کی قسم یہ وہی قیامت کا دن ہے۔ اے فیضان مدینہ بیٹھنے والے اسلامی بھائیوں، اے مدنی چینل کے ناظرین، یہ وہی قیامت کا دن ہے جس میں واقعی مجھے اور آپ کو کھڑا کیا جائے گا۔ اس قیامت کے دن کی تیاری کے لیے آج ہمارے پاس وقت ہے۔ آج ہم چاہیں تو اس قیامت کی بہترین تیاری میں مشغول ہو سکتے ہیں۔ دعوت اسلامی کا مدنی ماحول ہمیں صدا دے رہا ہے، ہمیں پکار رہا ہے، قیامت کی تیاری کی دعوت دے رہا ہے۔ تو آئیے سنتے ہیں قیامت کا دن کیا ہوگا، اس میں کیا کیفیات ہوں گی۔ اللہ تعالی مجھے اور آپ کو اس دن کامیاب و کامران فرمائے۔ میٹھے اسلامی بھائیو، قیامت کیا ہے؟ پارہ 14 سورۃ الحجر آیت نمبر 85 کے ایک جز میں اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے، وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ، ترجمہ کنز الایمان، اور بے شک قیامت آنے والی ہے۔ ترجمہ کنز الایمان پھر سماعت فرمائیے، اور بے شک قیامت آنے والی ہے۔ بہار شریعت حصہ اول میں ہے، قیامت بے شک قائم ہوگی، اس کا انکار کرنے والا کافر ہے، بے شک زمین و آسمان، جن و انسان اور تمام فرشتے ایک دن فنا ہو جائیں گے، بقا اور ہمیشگی صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے۔ چنانچہ پارہ نمبر 27 سورہ رحمان آیت نمبر 26 اور 27 میں خدائے حنان و منان عز و جل کا فرمان علی شان سنتے ہیں، ترجمہ کنز الایمان، زمین پر جتنے ہیں سب کو فنا ہے اور باقی ہے تمہارے رب کی ذات عظمت اور بزرگی والا۔ میدان قیامت ملک شام سیریا کی سرزمین پر قائم ہوگا۔ زمین ایسی ایکول ہوگی، ایسی ہموار ہوگی، ایسا لیول ہوگا کہ رائی کا ایک دانہ اگر ایک کنارے گر جائے تو دوسرے کنارے سے دکھائی دے۔ بروز قیامت زمین تانبے کی ہوگی، سورج ایک میل کی مسافت پر ہوگا۔ میرے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، آج اس وقت سورج کم و بیش ہم سے 4000 سال کی مسافت پر ہے اور سورج کی بیک سائڈ دنیا کی جانب ہے۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آج شدید گرمی کے اوقات میں نکلنے کو دل نہیں چاہتا، اور اگر ننگے پیر اپنے ہی گھر میں صحن میں جہاں دھوپ پڑتی ہے تھوڑی دیر چلنا پڑے تو چلنا محال ہو جاتا ہے،
پریشان ہوتے ہیں، پاؤں جلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ غور کریں، قیامت کے اس دن جب سورج سوا میل پر ہوگا اور زمین تانبے کی ہوگی، اس وقت کیا کیفیات ہوں گی؟ میرے پیارے پیارے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، اس وقت کے بارے میں کتابوں میں لکھا ہے کہ گرمی کی شدت کے سبب دماغ کھول رہے ہوں گے، پسینہ اس قدر کثرت سے بہے گا کہ 70 گز زمین میں جذب ہونے کے بعد کسی کے ٹخنوں تک، کسی کے گھٹنوں تک، کسی کی کمر تک، کسی کے سینے تک اور کسی کے گلے تک پسینہ آ رہا ہوگا۔ اور کافر کو، اللہ کے نافرمان کو، کافر کو یہ پسینہ منہ تک چڑھ کر لگام کی طرح جکڑ لے گا، اور یوں کفار اپنے ہی پسینے میں ڈبکیاں کھا رہے ہوں گے۔ شدت گرمی کی وجہ سے پیاس کی شدت اس قدر بڑھ جائے گی کہ زبانیں سوکھ کر کانٹا ہو جائیں گی، بعض لوگوں کی زبانیں منہ سے باہر نکل آئیں گی اور دل ابل کر گلے کو آ جائیں گے۔ میرے پیارے پیارے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، ان شدید تر مصیبتوں کے باوجود کہ جہاں زبان بھی لٹک رہی ہے، العطش العطش، ہائے پیاس کی صدا عام سنائی دے رہی ہوگی اور زمین بھی تانبے کی ہوگی، دن ہے کہ کٹنے کا نام نہ لیتا ہوگا، ایسے میں بھائی بھائی سے بھاگے گا۔ وہ شفیق ماں جو رات کو ہمارے بغیر سوتی نہیں، وہ شفیق باپ جو دنیا میں ہمارے ناز نخرے اٹھانے کے لیے بڑی بڑی قربانیاں دیتا ہے، ہم بیمار ہو جائیں تو ہمارے ماں باپ رات کو جاگ کر ہمارے علاج میں مدد کرتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، روتے ہیں، قیامت کے دن یہ شفیق ماں باپ، ان کا عالم کیا ہوگا؟ اللہ، ماں باپ اولاد سے پیچھا چھڑا رہے ہوں گے، ہائے بیوی بچے بھی آنکھ نہیں ملائیں گے، سب بے رخ انداز سے ایک دوسرے کو دیکھتے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی پارہ 30 میں سورہ عبس کی آیت نمبر 34-37 میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ کنز الایمان، اس دن آدمی بھاگے گا، اپنے بھائی اور ماں اور باپ اور جورو اور بیٹیوں سے، ان میں سے ہر ایک کو اس دن ایک فکر ہے کہ وہی اسے بس ہے، کتنے منہ اس دن روشن ہوں گے ہنستے خوشیاں مناتے، اور کتنے منہوں پر اس دن گرد پڑی ہوگی، ان پر سیاہی چڑھ رہی ہے، یہ وہی ہیں کافر بدکار۔ میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، بروز قیامت کوئی کسی کا مددگار نہ ہوگا، ہر ایک اپنی اپنی مصیبت میں گرفتار ہوگا۔ ابو البشر حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کو حکم ہوگا، اے آدم دوزخیوں کی جماعت الگ کر، اے آدم دوزخیوں کی جماعت الگ کر۔ اے فیضان مدینہ میں بیان سننے والوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ذرا کلیجہ تھام لیجئے، آدم علیہ السلام کو حکم ہوگا، اے آدم دوزخیوں کی جماعت الگ کر۔ آدم علیہ السلام عرض کریں گے، کتنے میں سے کتنے؟ ان کو حکم ہوگا، ہر 1000 میں سے 999 کو جہنم میں داخل کیا جائے گا۔ یہ وہ وقت ہوگا، یہ وہ گھڑیاں ہوں گی کہ بچے مارے غم کے بوڑھے ہو جائیں گے، حالانکہ وہ ہوں گے بچے لیکن اتنا غم ہوگا، اتنی تکلیف ہوگا، لگے کہ بہت بوڑھے ہیں، حمل والی کا حمل ساکت ہو جائے گا، ایسے دکھائی دیں گے جیسے نشے میں، حالانکہ یہ نشے میں نہیں ہوں گے۔ میرے پیارے پیارے اسلامی بھائیو، یہ دن کوئی چھوٹا سا دن نہیں ہوگا، یہ گھڑیاں کوئی تھوڑی سی گھڑیاں نہیں ہوں گی، بلکہ شدید ترین مصیبتوں والا یہ دن، یہ 2-4 گھنٹے کا نہیں ہوگا،
یہ دو چار دن کا نہیں ہوگا، یہ دو چار مہینوں کا نہیں ہوگا، یہ دو چار سالوں کا نہیں ہوگا۔ آئیے اللہ تبارک و تعالی کیا ارشاد فرما رہا ہے، پارہ 29 سورۃ المعارج آیت نمبر 4 میں ارشاد ہوتا ہے، فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنۃ، ترجمہ کنز الایمان، وہ عذاب اس دن ہوگا جس کی مقدار 50,000 برس ہے۔ ابھی تصور کریں جب ہم گھر میں سو رہے ہوتے ہیں اور رات کو لائٹ چلی جائے، متبادل انتظام بھی نہ ہو، اپنے ہی کمرے میں گرمی ہو جائے، ہمارا کمرہ کاٹنے کو جاتا ہے، اپنے کمرے سے بھاگ کے باہر نکل آتے ہیں، جب تک کوئی ہوا کا انتظام نہ ہو، گھبراہٹ دور نہ ہو، کمرے میں داخلے کو دل نہیں کرتا۔ یہ وہی گھر ہے جو میرا گھر ہے، جو آپ کا گھر ہے، لیکن دل نہیں لگ رہا، گھبراہٹ ہو رہی ہے، کیفیات بدل رہی ہیں۔ آپ اس دن کا تصور کریں جہاں زمین تانبے کی ہے، سورج کم و بیش 1.25 میل پر یا 1 میل پر ہے اور زمین بھی تانبے کی ہے۔ ایسی کیفیات میں میرے پیارے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین، کس قدر مشکل اوقات ہوں گے جن کو لمحہ لمحہ دیکھ کر گزارا جا رہا ہوگا۔ میرے پیارے پیارے اسلامی بھائیو، یہ دن واقعی 50,000 سال کا ہوگا، اس کی مدت دنیاوی گنتی کے برابر ایسی ہی ہوگی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے خاص بندے، عاشق رسول، سنتوں کے پیکر، نمازی، رمضان کے روزے رکھنے والے، ذکر و درود کرنے والے، اپنی زندگی کو اللہ تبارک و تعالی اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عطا کردہ مدنی سوچ کے مطابق گزارنے والے، نیکی کی دعوت دینے والے، برے کاموں سے بچنے والے، ان کو بچانے والے، اللہ تعالی کے مقربین، اللہ کے پیارے، اللہ کے محبوب، اور جو سلیکٹڈ مینز ہوں گے، جو چنے لوگ ہوں گے، ان کی کیفیات کیا ہوں گی، ان کے لیے یہ دن کتنا ریڈیوس ہو جائے گا، کتنا شارٹ ہو جائے گا، کتنا کم ہو جائے گا۔ آئیے ان قابل رشک افراد کے بارے میں سنتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ پاک پروردگار، قیامت کے دن ان نیکوں کے صدقے، پیر و مرشد کے صدقے، ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل فرما دینا۔ ہوگا 50,000 سال کا دن، لیکن میرے پیارے پیارے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، قیامت کا دن حقیقتاً 50,000 سال کا ہوگا، ہم نے ابھی قرآن بھی سنا، مگر اللہ تبارک و تعالی کے خاص بندوں کے لیے، اللہ تعالی کے مقرب بندوں کے لیے، یہ دن اتنا شارٹ ہو جائے گا، یہ دن اتنا ہلکا ہو جائے گا، اتنا ریڈیوس ہوگا، کتنا سنیں اور نیک سے نیک تر بننے کی نیتیں کرتے چلے جائیں، آج تک زندگی میں جو کوتاہیاں تھیں ان کو اپنی ذات سے دور کرتے چلے جائیں، اور اللہ تعالیٰ کے مقرب بن کر قیامت کے دن یہ برکتیں لوٹنے کی نیتیں کرتے چلے جائیں۔ کہ عام بندوں کے لیے تو 50,000 سال کا دن ہوگا، لیکن جو اللہ کے سلیکٹڈ لوگ ہوں گے، مقرب لوگ ہوں گے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے 50,000 سالہ دن کو اتنا چھوٹا کر دے گا جتنی دیر میں ایک فرض نماز ادا کی جاتی ہے، ان کے لیے دن اتنا چھوٹا کر دیا جائے گا، اور بعض اس سے بھی زیادہ نیک ہوں گے، اللہ کے مقرب ہوں گے، اللہ کے پیارے ہوں گے۔ اب بعض تو ایسے ہیں جن کے لیے 50,000 سال ہی کا دن ہے، 50 کے لیے، بعض ایسے ہوں گے جن کے لیے 50,000 سالہ دن ہے، بعض ایسے ہیں کہ ایک فرض نماز کی مقدار میں فارغ ہو جائیں گے، اور بعض اس سے بھی زیادہ نیک ہوں گے، اس سے بھی زیادہ اللہ کے پیارے ہوں گے۔ ان کے بارے میں آتا ہے کہ سبحان اللہ عز و جل، یہ ایسے اللہ کے پیارے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے 50,000 سالہ دن اتنا ریڈیوس کر دے گا، کم کر دے گا، کہ جتنی دیر میں بندہ پلک جھپک کے فارغ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اتنی دیر سے پہلے ان کو فارغ فرما دے گا۔ اب بائی دا وے میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں کہ آپ کیا لائک کریں گے کہ اگر ہمیں آپشن دیے جائیں، ایک سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں، مثال کے لیے عرض کر رہا ہوں، آپشن دیے جائیں کہ ایک طرف 50,000 سال کا دن ہے، ایک طرف ایک فرض نماز کے برابر دن ہے، ایک طرف پلک جھپکنے کے اوقات میں فارغ ہونے کے اوقات ہیں، آپ کیا لائک کریں گے، 50,000 سال، ایک فرض نماز، یا پلک جھپکتے ہی فارغ ہو جائیں؟ آپ کی کیا رائے؟ پلک جھپکنے کی آوازیں آ رہی ہیں۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیو، ہم گناہ بھی کریں، ہم اللہ کی نافرمانیاں بھی کریں، حیا علی الصلاۃ کی آواز سن کر بھی مسجد کا رخ نہ کریں، ہم ماں باپ کا دل بھی دکھائیں، ماہ رمضان کے روزے بھی نہ رکھیں، معاذ اللہ عزوجل آج رشوت کا سر عام لین دین کریں، اللہ کی نافرمانیاں کریں، اور پھر
یہ توقع رکھیں کہ 50,000 سالہ دین کو ایک پلک جھپکنے میں فارغ کر دیں, اللہ جو چاہے کر سکتا ہے, لیکن ظاہری اسباب دیکھنے ہوں گے. علماء فرماتے ہیں جو دنیا میں جیسا بیج بوئے گا قیامت کے دن ویسی ہی فصل کاٹے گا. جو دنیا میں نیکی کے بیج بوئے گا, جو دنیا میں نمازوں کے بیج بوئے گا, جو دنیا میں عشق رسول پاک میں زندگی گزارے گا, مدینہ مدینہ کرتا ہوگا, قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل کرتا ہوگا, نیک لوگوں کے اعمال کی طرح اعمال بجا لاتا ہوگا, اللہ کی رضا کے لیے کام کرتا ہوگا, انشاءاللہ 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 اس کے لیے قیامت کا دن انشاءاللہ برکت اور کامیابی والا دن ہوگا. میرے پیارے پیارے اسلامی بھائیو, چنانچہ پارہ نمبر 14 سورہ نحل آیت نمبر 77 میں ارشاد ہوتا ہے, ترجمہ کنز الایمان, اور قیامت کا معاملہ نہیں مگر جیسے ایک پلک کا مارنا بلکہ اس سے بھی قریب, بے شک اللہ سب کچھ کر سکتا ہے. بروز قیامت نیکوں کو نام اعمال رائٹ ہینڈ سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا اور بدوں کو الٹے ہاتھ میں, اور جو کافر ہوں گے, جو دنیا میں ایمان نہیں لائے ہوں گے یا کافر مر گئے ہوں گے, ان کا حال کیا ہوگا کہ مسلمانوں کو نیکوں کو نیک سیدھے ہاتھ میں, گناہگاروں کو الٹے ہاتھ میں, اور کافر کو اس کا سینہ توڑ کر اس کے بائیں ہاتھ میں اس کی پشت کے پیچھے سے نکال کر ہاتھ میں نام اعمال ڈالا جائے گا. کس قدر تکلیف ہوگی جب سینہ چیرا جائے گا, اس میں بائیں ہاتھ داخل کیا جائے گا اور اس کو دیا جائے گا. میرے پیارے اسلامی بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین, بروز قیامت منہوں پر سٹیمپ مہر لگا دی جائے گی اور انسان کے اعضاء, مثلا اس کی ران, ہاتھ, گوشت, اس کی ہڈیاں اس کے خلاف گواہی دیں گی. بروز قیامت جہنم پر بال سے زیادہ باریک, تلوار سے زیادہ تیز پل قائم کیا جائے گا, اور جنت میں جانے کا اونلی ون وے, صرف یہی ایک راستہ ہوگا, اس کے علاوہ جنت میں جانے کا کوئی راستہ نہیں ہوگا, جو بال سے باریک, تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہوگا. نیکو بد اعمال تولنے کے لیے میزان, ترازو لگایا جائے گا. بروز قیامت لوگ اپنی اپنی قبروں سے ننگے بدن, ننگے پاؤں, ناختنہ شدہ اٹھیں گے. کوئی پیدل, کوئی سوار ہوگا, اور ان میں بعض تنہا سوار ہوں گے اور بعض سواریوں پر دو دو سوار ہوں گے, کسی پر تین, کسی پر چار, اور کسی سواری پر 10-10 افراد بیٹھے ہوں گے. اور کافروں کا انجام کیا ہوگا, کافروں کا اینڈ کیا ہوگا, کہ کافر منہ کے بل گھسیٹ کر میدان حشر میں لایا جائے گا. کسی کو فرشتے گھسیٹ کر لے جائیں گے اور باس کے پیچھے آگ لگائی جائے گی. اللہ تبارک و تعالی بروز قیامت جسم کے متفرق اجزاء کو جمع فرما کر روح و جسم کو یکجا اٹھائے گا. چنانچہ سورہ مریم کی آیت نمبر 85 اور 86 جو ہم نے پہلے بھی سماعت کی, اس کو دوبارہ ترجمہ سنتے ہیں. ترجمہ کنز الایمان, جس دن ہم پرہیزگاروں کو رحمان کی طرف لے جائیں گے مہمان بنا کر, اور مجرموں کو جہنم کی طرف ہانکیں گے پیاسے. شہر علم کے دروازہ, شہنشاہ اولیاء, شیر خدا, مولا مشکل کشا, علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں, اے عاشقان رسول, اے نمازوں کی پابندی کرنے والو, اے فکر مدینہ کر کے جنت کی طلب کرنے والو, اے نیک اعمال بجا لانے والے عاشقان رسول, اے ماں باپ کے فرما بردار اسلامی بھائیو, اے تقوی کے ساتھ زندگی گناہوں سے بچ بچ کر گزارنے کی کوششیں کرنے والے اسلامی بھائیو, اے مدنی ماحول کے ساتھ وابستہ ہو کر نیکی کی دعوت میں گامزن ہو کر دوسروں کو اس جانب لانے کی کوششیں کرنے والے اسلامی بھائیو, قیامت کے دن نیکوں کا انجام کیا ہوگا؟ مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں, سبحان اللہ عزوجل, اب کوئی تو جہنم کی طرف, کوئی تو میدان حشر کی طرف گھسڑتا ہوا آ رہا ہے, کسی کے پیچھے آگ ہے, لیکن اے متقیو, اے نیکو, اے عاشق رسول, اے اللہ تعالی اور اس کے محبوب کے فرما برداروں, سبحان اللہ,
متقی لوگ پیدل نہیں جائیں گے، ان کے پیچھے آگ نہیں لگے گی، ان کو گھسیٹا نہیں جائے گا، بلکہ بڑی عزت کے ساتھ، بڑے احترام کے ساتھ کیا ہوگا؟ سنیے، اور اللہ تعالی کی حمد کی نیت سے ہو سکے تو سبحان اللہ کہہ کے جنت کے درخت کے حقدار بن جائیے کہ جو نیک لوگ ہوں گے ان کو قیامت کے دن نہ ہنکایا جائے گا نہ مارا جائے گا، بلکہ مولا علی شیر خدا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں یہ ایسی اونٹنیوں پر سوار ہوں گے کہ مخلوق نے ایسی اونٹنی آج تک دیکھی ہی نہیں ہوں گے، اور سبحان اللہ عز و جل ان اونٹنیوں کے پالان سونے کے ہوں گے، اور ان اونٹنیوں کی مہاریں زمرد کی ہوں گی، اور نیک اور متقی لوگ ان اونٹنیوں پر سوار ہوں گے، سبحان اللہ سبحان اللہ عز و جل، یہاں تک کہ یہ اونٹنیاں ان متقی اور نیک لوگوں کو جنت کے دروازوں تک پہنچا دیں گی۔ تو آپ نے دیکھا نیک کو کتنا پروٹوکول دیا جائے گا، قیامت کے دن نیک کو کتنی عزت دی جائے گی، کتنا وقار دیا جائے گا، کتنا مرتبہ دیا جائے گا۔ اے میرے پیارے پیارے میٹھے میٹھے عاشقان رسول، بلکہ قیامت کے دن جب نیک بندہ اپنی قبر سے نکلے گا اس کی ایک جھلکی سماعت کریں، اور جو گناہگار بدکار کافر بندہ اپنی قبر سے نکلے گا تو اس کی دونوں کی آپ فرق دیکھیے گا۔ چنانچہ عمر بن قیس ملائی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ مومن جب قبر سے اٹھے گا تو اس کا عمل ایک خوبصورت شکل اور انتہائی خوشبو کے ساتھ قبر سے نکلتے ہی اس کا استقبال کرے گا، اور بندہ مومن کامل بندے سے پوچھے گا تو مجھے پہچانتا ہے؟ وہ بندہ مومن اس کو کہے گا نہیں میں آپ کو نہیں پہچانتا۔ وہ نیکوکار جب اس کو بتائے گا تجھے نہیں پہچانتا، لیکن ایک بات ہے، وہ کیا؟ تیری خوشبو بڑی پیاری ہے، تیری شکل بڑی نورانی ہے، تیرا حلیہ بڑا پیار بھرا ہے۔ سبحان اللہ عز و جل اس پر عمل کہے گا میں تیرا نیک عمل ہوں، دنیا میں میں تجھ پر سوار تھا اور آج تو مجھ پر سوار ہو جا۔ سبحان اللہ، نیک بندوں کے لیے قیامت کے دن ان کے نیک عمل ان کی سواری بن جائیں گے۔ میرے پیارے اسلامی بھائیو، اسی طرح جب کافر کو قبر سے اٹھایا جائے گا تو اس کا عمل انتہائی بری شکل اختیار کر کے بڑی بدبودار جسم کے ساتھ کافر کا استقبال کرے گا۔ سب کہیں استغفر اللہ۔ اب بندہ مومن کا عمل کیسا پیارا، اور کافر کا عمل بری شکل بدبودار انداز اس کا استقبال کرے گا۔ کافر کا برا عمل اس سے پوچھے گا تو مجھے پہچانتا ہے، مجھے جانتا ہے؟ کافر کہے گا نہیں جانتا، ہاں اتنا معلوم ہے کہ تو انتہائی بد شکل اور تیری بدبو بڑی گندی ہے۔ کافر کا برا عمل کہے گا تو نے درست کہا میں تیرا برا عمل ہوں، دنیا میں تو مجھ پر سوار رہا، آج میں تجھ پر سوار رہوں گا۔ سب کہیں استغفر اللہ استغفر اللہ، توبو الی اللہ توبو الی اللہ۔ اب ایک طرف تو کافر کا انجام دیکھا، ایک طرف نیکوکار مسلمان کا انجام دیکھا، تو میرے پیارے پیارے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، خدا رحمان عز و جل سورہ رحمان کی 41 آیت میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ کنز الایمان، مجرم اپنے چہرے سے پہچانے جائیں گے۔ جیسے دنیا میں پہچان ہوتی ہے نا، ہم وردی پہنتے ہیں تو پتہ چلتا ہے یہ فلاں ادارے کے لوگ ہیں، امام شریف دیکھ کر، مدنی علیہ دیکھ کر لوگ کہتے ہیں سبحان اللہ دعوت اسلامی والا عاشق رسول جا رہا ہے، تو پہچان ہوتی دنیا میں۔ تو قیامت کے دن میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، قیامت کے دن کیا ہوگا؟ قیامت کے دن مجرم اپنے چہرے سے پہچانے جائیں گے، بروز قیامت نیک و بد چہروں سے پہچانے جائیں گے، اور کفار ناہنجار کے منہ کالے اور ہونٹ نیلے ہوں گے، اور بندہ نیکوکار مومنین و صالحین کے منہ اجلے اور پیشانیاں چمکدار ہوں گی۔ تو میرے پیارے پیارے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، اب بڑی توجہ کے ساتھ یہ بھی سن لیں کہ قیامت میں کون کس طرح اٹھایا جائے گا، اور نیکیوں کی بجا آوری کے لیے کمر بستہ ہو جائیے،
آج اس اجتماع پاک اور رجب المرجب کی پیاری رات کی بھرپور برکتیں حاصل کرتے ہوئے میرے حاضرین اور ناظرین اور میں ہم سب نیت کرتے ہیں کہ انشاءاللہ قیامت کی رسوائی سے بچتے ہوئے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچتے ہوئے، اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ اور اس کے مدنی محبوب کی عطا کردہ مدنی سوچ کے مطابق، قرآن و سنت کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں گے۔ دعا کرتا ہوں یا اللہ جو نیت کر رہے ہیں ہم سب کو قیامت کی رسوائی سے محفوظ فرما۔ پھر نیت کر لیں کہ انشاءاللہ آج کے بعد میری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی۔ یہ بھی سن لیتے ہیں کہ قیامت کے دن سبحان اللہ عز و جل جب گپ اندھیرا ہوگا، ہر طرف پریشانی ہوگی، ہر طرف تکلیف ہوگی، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن پانچ قسم کے عاشقان رسول کو نور عطا فرمائے گا۔ آپ میں سے کون کون طلبگار ہے کہ اللہ مجھے بھی قیامت کو نور عطا فرمائے؟ انشاءاللہ بھی کہیے اور بلند آواز سے کہیے، ماشاءاللہ۔ آپ بڑی توجہ کے ساتھ سنتے ہیں کہ قیامت کے دن اندھیرے میں، گھبراہٹ میں، ٹینشن میں کس کس کو نور ملے گا۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے نمازوں کی حفاظت کی اس کے لیے نماز قیامت میں نور اور برہان اور نجات ہوگی، اور جس نے نماز کی حفاظت نہ کی اس کے لیے نہ نور ہوگا، نہ برہان، نہ نجات، اور بے نمازی قیامت میں قارون، فرعون، حامان اور منافقوں کے سردار ابی بن خلف کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ تو میرے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، ایک بار پھر سچے دل سے یہ نیت کر لیتے ہیں کہ انشاءاللہ میں جب تک زندہ رہوں گا اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرتے ہوئے انشاءاللہ جان بوجھ کر میری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی، اور امیر علیہ سنت کے فرمان پر عمل کرتے ہوئے کم از کم ایک بے نمازی کو روزانہ نماز کی دعوت دیا کروں گا۔ کون کون نیت کر رہے ہیں؟ ماشاءاللہ، ایک دوسرے کے گواہ بننے کا بھی فائدہ، میں بھی آپ کا گواہ بن جاؤں گا اور آپ میرے گواہ بن جائیں گے انشاءاللہ۔ اگر دل میں نیت پاتے ہیں تو پھر نیت کریں کہ انشاءاللہ مجھ پر سب سے بڑا فرض نماز ہے، انشاءاللہ میری زندگی میں کوئی نماز قضا نہیں کروں گا انشاءاللہ۔ اور دوسرا کیا ارشاد فرمایا؟ سبحان اللہ عز و جل، اے نور پانے کے طلبگار عاشقان رسول، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اندھیروں میں مساجد کی طرف جانے والوں کو قیامت میں نور تعام یعنی مکمل نور کی خوشخبری دے دو۔ اے تہجد گزار اسلامی بھائیوں، اے صدائے مدینہ لگانے والوں، اور اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ پھر نیت کر لو کہ انشاءاللہ اجالے والی نمازیں بھی پڑھیں گے، اور انشاءاللہ اندھیرے میں بھی مساجد کا رخ کرتے ہوئے صدائے مدینہ کی دھوم لگاتے جائیں گے۔ اور تیسری خوشخبری کیا فرمائی؟ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جس نے کسی مسلمان بھائی کی مشکل آسان کی اللہ تعالی قیامت میں پل صراط پر اس کے لیے نور کے دو شعبے بنائے گا، ان کی روشنی سے ایک عالم روشن ہوگا جس کی گنتی اللہ خود ہی جانتا ہے۔ تو نیت کر لیں کہ مسلمانوں کی مشکل کشائی کریں گے، ان کے کام آئیں گے، ان کے دکھ تکلیف میں ان کا ہاتھ بٹائیں گے۔ اگر کسی مسلمان کے پاس سواری نہیں، اجتماع پر آنا چاہتا ہے، تو انشاءاللہ اپنی سواری پر دعوت دے کر اجتماع پاک میں ساتھ لیتے ہیں گے انشاءاللہ۔ تو مشکل کشائی کی بھی نیت کر لیں کہ انشاءاللہ اپنے گھر والوں کی، اپنے دوست و احباب کی اور دیگر مسلمانوں کی مشکل کشائی کر کے قیامت کے دن نور تعام کے حقدار بنیں گے انشاءاللہ۔ سبحان اللہ، چوتھا فرمان، سبحان اللہ عز و جل، بڑا ہی آسان عمل، ارشاد فرمایا، جو 100 بار لا الہ الا اللہ پڑھے، کیا پڑھے؟ ذرا اونچی آواز سے ثواب کی نیت سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ، مدنی چینل کے ناظرین بھی کہہ لیں، کیا پڑھیں گے؟ ڈیلی 100 ٹائم، روزانہ نہیں بلکہ اس میں لکھا ہے 100 بار، متعین نہیں ہے، 100 بار، جو 100 بار لا الہ الا اللہ پڑھے سبحان اللہ عز و جل، اے فیضان مدینہ اجتماع میں آنے والو، اے مدنی چینل کے ناظرین، جھوم جائیے، مرجھائے چہرے کے ساتھ نہیں، کالے چہرے کے ساتھ نہیں، ٹینشن والے چہرے کے ساتھ نہیں، بلکہ اس وظیفے کے قاری کو، اس وظیفے کے عامل کو قیامت کے دن کیسے اٹھایا جائے گا؟ میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو 100 بار لا الہ الا اللہ پڑھے اسے اللہ تعالی قیامت میں اس طرح اٹھائے گا کہ اس کا چہرہ چودھری کے چاند کی طرح چمک رہا ہوگا، نور آنکھوں میں تو چہروں پہ اجالے ہوں گے، نور آنکھوں میں تو
چہروں پہ اجالے ہوں گے، مصطفیٰ والوں کے انداز نرالے ہوں گے۔ تو کون کون شجرہ شریف کی اگر پابندی کریں گے تو سبحان اللہ، شجرہ شریف میں ہمارے پیارے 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 جان سے پیارے امیر السنت نے ہمیں یہ وظیفہ عطا فرما دیا۔ 166 بار آپ پڑھیں ماشاءاللہ، اللہ کی رحمت سے جمعرات کو اجتماع پر آ کر بھی اس کی تکرار ہوتی ہے۔ تو کون کون نیت کرتا ہے کہ انشاءاللہ ہفتہ وار اجتماع میں اس وظیفے کی تکرار کے لیے اور دیگر اوقات میں بھی انشاءاللہ پڑھتے ہوئے اس کو بھی پابندی سے اپنے انشاءاللہ روز کے معمولات میں شجرہ شریف کی پابندی کرتے ہوئے شامل کرنے کی کوشش کرے گا ماشاءاللہ۔ اور پانچواں تو اتنا پیارا فرامین مصطفیٰ ہے، اے بازار میں کام کرنے والو، اے بازار میں دکانداری چلانے والو، تمہارے لیے بڑا پیارا مدنی پھول، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بازار میں اللہ تعالی کا ذکر کرنے والے کے لیے کیا ہے، کیا ہے، سنے اور جھومے۔ اب بازار میں یہ کام بھی شروع کر دیں، ماشاءاللہ دعوت اسلامی کے عاشقان رسول اور دیگر مسلمان یہ کام کرتے بھی ہیں، لیکن جو نہیں کرتے آج سے اس کو اپنی زندگی میں لے کر آئیں اور قیامت کے دن نور پائیں۔ میرے آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، بازار میں اللہ کا ذکر کرنے والے کے لیے ہر بال کے بدلے میں قیامت میں نور ہوگا۔ اب ماشاءاللہ درس دینا بھی ایک اللہ کے ذکر کا انداز ہے۔ بازار میں مدنی حلقے لگتے ہیں، آئے دن مدنی چینل کے سلسلوں کی دعوت دی جاتی ہے، نیکی کی دعوت دی جاتی ہے، مدنی قافلوں کی ترغیب دلائی جاتی ہے، دکان پہ درس ہوتے ہیں ماشاءاللہ، دیگر نیکی کے کاموں کی ترغیب دلائی جاتی ہے۔ تو تمام عاشقان رسول نیت کر لیں کہ انشاءاللہ عزوجل بازار میں جب جب جائیں گے انشاءاللہ وہاں پر بھی برے کاموں سے بچتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے چلے جائیں گے۔ میرے پیارے پیارے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، الحمدللہ عزوجل ابھی ہم نے سنا کہ اگر یہ پانچ نیک اعمال بجا لائیں گے تو ان کی قیامت کے دن کیسی کیسی برکتیں نصیب ہوں گی۔ اب بیان کے آخر میں یہ بھی سن لیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کس سے غضبناک ہوگا، قیامت کے دن اللہ کس سے ناراض ہوگا، ایسے دنیا میں کون سے کام ہیں جن کے کرنے سے قیامت کے دن رسوائی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آپ بھی غور کریں، میں بھی غور کرتا ہوں، اگر کسی میں خدا نہ خواستہ ان میں سے کوئی عادت بد ہے تو آج موقع ہے، سانس کی مالا بھی ٹوٹی نہیں، الحمدللہ ہم زندہ ہیں، ابھی توبہ کا دروازہ کھلا ہے، اجتماع پاک کی برکتیں لوٹتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرنے کا بہترین موقع ہے، ورنہ جب بھی توبہ کریں انشاءاللہ سچی توبہ ہوگی تو قبول ہوگی۔ کہ قیامت کے دن میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرۃ العیون میں ایک حدیث پاک نقل کی گئی کہ امت مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے 10 افراد ایسے ہیں جن پر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن غضبناک ہوگا۔ سب کہیں استغفر اللہ۔ ان کے چہرے بغیر گوشت کے ہڈیوں کا خول ہوں گے، ان کے چہرے پر گوشت نہیں ہوگا، ہڈیاں ہوں گی۔ انہیں جہنم کی جانب جانے کا حکم دیا جائے گا۔ وہ 10 افراد یہ ہیں، بڑی توجہ کے ساتھ سنیں، خدا نخواستہ اگر ہمارے گھر میں سے کوئی ان میں سے کسی بیماری کا شکار ہے، ہمارے محلے میں سے ہے، ہمارے جاننے والوں میں سے، تو ہمت کریں، پیار سے، محبت سے، حسن اخلاق کے دائرے میں رہتے ہوئے، انفرادی کوشش کرتے ہوئے اس کو مدنی قافلوں کا ذہن دیں، اس کو دعوت اسلامی کے ماحول کی ترغیب دلائیں، انشاءاللہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی برکت سے گناہوں سے نفرت اور نیکیوں سے محبت نصیب ہوتی ہے۔ وہ 10 افراد کون ہیں؟ بوڑھا زانی، گمراہ پیشوا، شرابی، ماں باپ کا نافرمان، چغل خور، جھوٹی گواہی دینے والا، زکات نہ دینے والا، سود خور، ظالم اور بے نمازی۔ مگر بے نمازی کے لیے دگنا یعنی ڈبل عذاب ہوگا، اور بے نمازی بروز قیامت اس حال میں اٹھے گا کہ اس کے دونوں ہاتھ اس کی گردن کے ساتھ بندھے ہوں گے اور فرشتے اس کی پٹائی کر رہے ہوں گے۔ جنت اس سے کہے گی، نہ تو مجھ سے ہے نہ میں تجھ سے، اور جہنم کہے گا، میں تجھ سے ہوں اور تو مجھ سے، قسم اللہ کی یقیناً میں تجھے شدید ترین عذاب دوں گا۔ اس وقت اس کے لیے دوزخ کا دروازہ کھل جائے گا اور وہ تیز رفتار تیر کی طرح اس دروازے میں داخل ہوگا اور اس پر ہتھوڑے مارے جائیں گے، اور جہنم کے اس طبقے میں ہوگا جس میں فرعون، حامان اور قارون کو داخل کیا جائے گا۔
میرے پیارے پیارے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، آئیے آخر میں نیت کرتے ہیں کہ انشاءاللہ میں جب تک زندہ رہوں گا انشاءاللہ نماز کی پابندی کرتا رہوں گا. بار بار میں نماز کے اس لیے کروں کہ الحمدللہ نماز ہمارے لیے سب سے بڑا فرض ہے، سب سے پہلا فرض ہے، ہم نماز کی پابندی کریں. نماز پڑھنے والا دنیا میں بھی کامیاب ہوگا، نماز پڑھنے والا نزعہ میں بھی سرخرو ہوگا، نماز پڑھنے والے کی قبر جنت کا باغ بن جائے گی، نماز پڑھنے والا قیامت کے دن کی ہولناکیوں سے محفوظ ہو جائے گا. میرے آقا علیہ السلام اس کی شفاعت فرمائیں گے، اسے آب کوثر کے جام عطا فرمائیں گے، اور نمازی کو کل بروز قیامت جب یہ سارے معاملات کرے گا جنت میں جائے گا تو جنت میں اللہ تعالی کا دیدار ہوگا. تو الحمدللہ عزوجل ہم جنت میں جائیں گے انشاءاللہ. ہم کہاں جائیں گے؟ انشاءاللہ کہاں جائیں گے؟ اور انشاءاللہ مرشد کے ساتھ، مرشد کے پیچھے پیچھے جنت الفردوس میں داخل ہوں گے. جنت الفردوس میں کیا ہوگا؟ ہمارے میٹھے میٹھے آقا کا گھر ہوگا. تو انشاءاللہ کون سی جنت میں جائیں گے؟ تو آج دنیا میں نماز کی پابندی کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، نیکی کی دعوت کی دھوم مچائیں. فردوس کس کو ملے گی؟ حضرت سیدنا کعب الاحبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جنت الفردوس اللہ تعالیٰ خاص اس مسلمان کو عطا فرمائے گا جو دنیا میں نیکی کی دعوت دے گا اور لوگوں کو برے کاموں سے منع کرتا ہوگا. تو الحمدللہ آپ کی دعوت اسلامی میدان عمل میں ہے، آپ کی دعوت اسلامی اس وقت الحمدللہ کریا کریا، نگر نگر، الحمدللہ ملک، بیرون ملک نیکی کی دعوت کے لیے کوشاں ہیں. آئے دن خوشخبریاں ملتی ہیں کہ اللہ کے کرم سے دعوت اسلامی کے مدنی قافلے کی برکت سے فلاں مسلمان ہو گیا، دعوت اسلامی کے مدنی قافلے کی برکت سے، دعوت اسلامی کے مبلغین کی نیکی کی دعوت کی برکت سے الحمدللہ فلاں مجرم نے گناہوں سے توبہ کر لی. آئیے آپ کو ایسے ہی ایک مجرم کے آخر میں مدنی بہار سناتا ہوں. دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی کیا بات ہے؟ اللہ تعالیٰ میں تادم عزیز، باپا کی غلامی اور دعوت اسلامی میں استقامت نصیب فرمائے. سب کہیں آمین. اللہ کرے ہمارا جنازہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں اٹھے، ہم نیکی کی دعوت کی دھومیں مچائیں، ہم درس بھی دیں، صدائے مدینہ بھی لگائیں، نماز کی دعوت بھی دیں، مدنی قافلوں کی ترغیب بھی دلائیں اور مدنی کاموں کا حصہ بنتے چلے جائیں. سبحان اللہ، بہار بھی کیسی ہے؟ رمضان کی برکتوں والی بہار ہے. ماہ رمضان کی آمد آمد ہونے والی ہے. رمضان کی آمد، رمضان کی آمد، ماہ غفران کی آمد. نیت کر لیں کہ انشاءاللہ زندہ سلامت رہے تو اس سال کا رمضان اکیلے نہیں گزارنا، تنہا نہیں گزارنا، بلکہ دنیا میں جہاں کہیں بھی عاشقان رسول میری آواز سماعت کر رہے ہیں، کوشش کریں، نیت کریں کہ اللہ نے موقع دیا، میں زندہ بچ گیا تو اس سال کا رمضان اس صدی کے عظیم روحانی علمی برکتوں سے مالا مال شخصیت امیر اہل سنت کے ساتھ عالمی مرکز میں گزاروں گا. ایسی ایسی برکتیں ملیں گی. سبحان اللہ عز و جل، کیا شان ہے امیر اہل سنت کی. میرے پیارے پیارے اسلامی بھائیو، گلزار طیبہ میں صلو علی الحبیب. پاکستان کے صوبہ پنجاب کے شہر گلزار طیبہ میں کئی سال پہلے ایک ایسا شخص جو شراب کا کاروبار کرتا تھا، سمگلنگ کرتا تھا، جیلی کرنسی کا بزنس کرتا تھا، بڑے خطرناک قسم کا مجرم تھا اور شراب کی بھٹیاں تک چلاتا تھا، دعوت اسلامی کے عاشقان رسول اس تک پہنچے اور اس کو بھی جا کے ماہ رمضان کے اعتکاف اور نماز کی دعوت پیش کی.
اس نے بڑی بے دردی کے ساتھ ٹھکرا دیا، اسلامی بھائی کو ڈانٹا جھاڑا اور انکار کر دیا۔ اگلے سال پھر دوبارہ موقع ملا تو عاشقان رسول ماہ رمضان کی جلوہ گری ہوتے ہی دوبارہ اس کے پاس پہنچ گئے کہ آپ بھی آ کے اعتکاف کیجئے، عاشقان رسول کی صحبت پائیے۔ چنگیاں دے لڑ لگیاں میری جھولی وچ پھول پے، اور مندیاں دے لڑ لگیاں میرے اگلے بھی ڈل گئے، کہ اچھے کے ساتھ بیٹھیں گے تو آپ کی جھولی پھولوں سے بھر جائے گی، اور برے کے پاس بیٹھیں گے تو پہلے والے بھی خطرہ ہے کہ گر جائیں گے۔ تو عاشقان رسول پہنچے، سمجھایا، اس سال اس کو بڑا لاس ہوا۔ تو اس کا ذہن یہ ڈرا ہوا تھا کہ میں نے پچھلے سال اسلامی بھائی کو جھاڑا تھا تو بڑا لاس ہوا، اس سال جھاڑوں گا تو میرا کاروبار ہی بند نہ ہو جائے۔ تو ڈر کے مارے خود ہی اس نے بتایا میں اعتکاف میں آگے بیٹھ گیا۔ اب یہ 35 سالہ نوجوان، لیکن جب ان سے نماز کی معلومات لی گئیں تو بدقسمتی کے ساتھ ان کو نماز بھی نہیں پڑھنی آتی تھی۔ اعتکاف میں ان کو نماز سکھائی گئی، نماز سکھانے کے بعد ان کو دیگر واجبات و فرائض کا ذہن دیا گیا۔ اب اعتکاف میں چند دن انہوں نے عاشقان رسول کو بہت تنگ کیا، اپنے امیر حلقہ کو بھی تنگ کیا، دیگر اسلامی بھائیوں کو بھی تنگ کیا، لیکن اعتکاف میں نے کوئی ایسی ترکیب بنی کہ توبہ کا موقع ملا۔ یہ رات کو سوئے تو الحمدللہ بتاتے ہیں، صبح اٹھ کر آ کر معافی مانگی اور بتایا کہ رات کو جب میں اعتکاف میں سوئے تو مجھے اللہ تعالیٰ نے جنت کا دیدار عطا فرمایا، تو میں نے دیکھا جنت میں ہمارے آقا کا نام اور اللہ کا نام پتوں پر لکھا ہوا ہے، اور میں بڑا ہی نورانی منظر دیکھا۔ میں توبہ کرتا ہوں، اب میں سدھرنا چاہتا ہوں، مجھے اب سدھارو۔ عاشقان رسول نے ان کو نماز سکھائی، اچھے کاموں پر لگایا ماشاء اللہ۔ کرتے کرتے اعتکاف میں شب و روز کی کوششیں رنگ لائیں، ان کا حلیہ مدنی حلیہ ہو گیا، ان کے چہرے پر پہلے گالیاں بکتے تھے، اب مدینہ مدینہ جاری ہو گیا، اور ان کے علاقے کے لوگ ان سے بڑے بدزن تھے، بڑے متنفر تھے اور ان سے بہت ڈرتے تھے۔ لیکن جب یہ اعتکاف بیٹھے اور الحمدللہ انہوں نے نمازیں شروع کیں اور سر پہ امامے کا تاج سجایا، تو چاند رات کو علاقے والے پریشان کے دوبارہ جب آئیں گے تو بھتا مانگیں گے، الٹے کام کریں گے، بدماشیاں کریں گے، تو یہ تو بڑا مسئلہ خراب ہوگا۔ لیکن لوگ حیران ہو گئے کہ دعوت اسلامی کے مدنی مول میں اعتکاف کرنے والا بڑا نامی گرامی بدماش جب اعتکاف کی برکتیں پا کر چاند رات کو نکلا تو جن جن لوگوں کے ساتھ بدماشی کی تھی ہاتھ جوڑ جوڑ کے سب سے معافیاں مانگ رہا تھا۔ لوگ حیران پریشان، یہ کیا ہو گیا، اتنا بڑا انقلاب، اس نے معافیاں مانگی، نماز کی دعوت دی، مسجد بھرو تحریک کا حصہ ہو گیا، اور الحمدللہ گاڑیاں بھر بھر کے اجتماع پر لانے والا ہو گیا۔ اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی۔ تو انشاءاللہ ہم بھی زندہ رہے تو انشاءاللہ اللہ نے چاہ تو اس سال اعتکاف کی برکتیں حاصل کریں گے۔ روزانہ فکر مدینہ کی بھی نیت فرما لیجئے، اور ہر مہینے کم از کم 3 دن مدنی قافلے کی نیت بھی فرما لیجئے۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے، صلوا علی الحبیب۔ میرے پیارے پیارے اسلامی بھائیو، الحمدللہ عزوجل ہفتہ وار اجتماع پاک کے معمولات، دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماع پاک میں شب جمعہ کو یہ درود پاک پڑھائے جاتے ہیں، آپ بھی ہو سکے تو بڑی محبت کے ساتھ پڑھیں۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد النبی الحبیب العالی القدر العظیم الجاہ وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ بزرگوں نے فرمایا کہ جو شخص ہر شب جمعہ، جمعہ اور جمعہ رات کی درمیانی رات اس درود پاک کو پابندی سے کم از کم 1 مرتبہ پڑھے گا، موت کے وقت سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرے گا، اور قبر میں داخل ہوتے وقت بھی یہاں تک کہ وہ دیکھے گا کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے قبر میں اپنے رحمت بھرے ہاتھوں سے اتار رہے ہیں۔ آپ بھی جھوم جھوم کر میرے ساتھ پڑھ لیں، اللہم صلی وسلم وبارک على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم۔
اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ وسلم۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یہ درود پاک پڑھے اگر کھڑا تھا تو بیٹھنے سے پہلے اور بیٹھا تھا تو کھڑے ہونے سے پہلے اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ آپ بھی پڑھ لیجئے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ وسلم۔ صلی اللہ علی محمد۔ جو یہ درود پاک پڑھتا ہے تو اس پر رحمت کے 70 دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ آپ بھی جھوم جھوم کے پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد، جز اللہ عنا محمدا ما هو اهله۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اس درود پاک کو پڑھنے والے کے لیے 70 فرشتے 1000 دن تک نیکیاں لکھتے ہیں۔ آپ بھی پڑھ لیں، جز اللہ عنا محمدا ما هو اہلو، اللہم صلی علی سیدنا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمتا بدوام ملک اللہ۔ حضرت احمد صاوی علی رحمت اللہ الحادی بعض بزرگوں سے نقل کرتے ہیں، اس درود پاک کو 1 بار پڑھنے سے 600000 درود شریف پڑھنے کا ثواب حاصل ہوتا ہے۔ اب بھی پڑھ لیجئے، اللہم صلی علی سیدنا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمتا بدوام ملک اللہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضا اللہ۔ ایک دن ایک شخص آیا تو حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان بٹھا لیا۔ اس سے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو تعجب ہوا کہ کون سی مرتبہ ہے۔ جب وہ چلا گیا تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے تو یوں پڑھتا ہے۔ مدنی چینل کے ناظرین اور حاضرین اسلامی بھائی بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضا اللہ صلو علی الحبیب۔ صلو علی الحبیب۔ خوشخبری، سبحان اللہ، انشاءاللہ عز و جل 17 مئی بروز ہفتہ بعد نماز عشاء تقریباً 9:30 بجے شیخ طریقت امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس ستار قادری رضوی دامود برکاتہ العالیہ بذریعہ نیٹ مدنی مذاکرہ فرمائیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ کم و بیش 9:30 بجے تلاوت و قرآن پاک سے انشاءاللہ اس مدنی مذاکرے کا آغاز ہوگا، اور انشاءاللہ عز و جل اس مدنی مذاکرے میں مرشد کریم امیر اہل سنت خوش نصیب اسلامی بھائیوں کو بذریعے قرآن اندازی مدینے جانے کا مژدہ بھی سنائیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ قرآن اندازی کا سلسلہ اس طرح ہوگا کہ عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں جو اسلامی بھائی مدنی مذاکرے میں شرکت کریں گے وہ اپنے شناختی کارڈ کی کاپی رات 10 بجے تک یہاں پر جمع کروا دیں اور اول تا آخر مدنی مذاکرے میں شریک رہیں انشاءاللہ عزوجل۔ آج اجتماع کے بعد کم و بیش 9:30 بجے نگران شورا ابو حامد حاجی محمد عمران اتاری مزول العالی ہند سیلانی کابینہ کے شہر آکولا مہاراشٹر کے سنت و بر اجتماع میں بیان فرمائیں گے۔ اسی طرح کل بروز جمعہ تقریباً 9:30 بجے
نگران شورا مدنی مکالمہ فرمائیں گے جس کا موضوع ہے اندر کی باتیں. یہ تمام سلسلے انشاءاللہ عزوجل مدنی چینل پر براہ راست ٹیلی کاسٹ کیے جائیں گے انشاءاللہ عزوجل. یکم جون بروز اتوار سے یہیں عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں ذمہ داران اسلامی بھائیوں کے لیے 41 دن کا مدنی نامات و مدنی قافلہ کورس اور دیگر اسلامی بھائیوں کے لیے 63 دن کا مدنی تربیتی کورس کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے. خواہش مند اسلامی بھائی تربیت گاہ سے رابطہ فرمائیں. مکتبۃ المدینہ کے اعلان فرمان ہے شیخ طریقت امیر اہل سنت کا رسالہ باحیا نوجوان باحیا نوجوان باحیا نوجوان بڑی سائز 13 روپے ہدیہ اور جے بی سائز 7 روپے ہدیہ پر مکتبۃ المدینہ کے بستہ پر دستیاب ہے. شیخ طریقت امیر اہل سنت کا بیان قیامت کے 5 سوال, قیامت کی تیاری کس طرح کرنی ہے, آئیے اس وی سی ڈی کو بنام قیامت کے 5 سوال مکتبۃ المدینہ سے 25 روپے ہدیہ پر حاصل کریں اور تیاری فرمائیں. المدینۃ العلمیہ کی کتاب فیضان زکوٰۃ, زکوٰۃ کن کن چیزوں پر ہوتی ہے, زکوٰۃ کس کو دینی چاہیے, زکوٰۃ کون دے سکتا ہے اور کون لے سکتا ہے, مفصل جاننے کے لیے یہ کتاب 38 روپے ہدیہ پر مکتبۃ المدینہ سے طلب کی جا سکتی ہے. فیضان زکوٰۃ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اب انشاءاللہ عزوجل ذکر ہوگا, اس کے بعد دعا ہوگی, پھر اذان عشاء انشاءاللہ با جماعت نماز عشاء ادا کی جائے گی. نماز عشاء کے بعد انشاءاللہ سنتوں پر حلقے لگیں گے, پھر حلقوں کے بعد انشاءاللہ وقف آرام تہجد کا سلسلہ ہوگا. فجر کی نماز با جماعت ادا کی جائے گی. نماز فجر کے بعد بھی سلسلہ جاری رہتا ہے. نماز فجر کے بعد بیان کے بعد اشراق و چاش کی نماز و صلاۃ و سلام پر اجتماع اختتام پذیر ہوتا ہے, اور ہاتھوں ہاتھ کثیر اسلامی بھائی مدنی قافلوں کے مسافر بھی بنتے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. گنبد خضرہ کا تصور باندھ کر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیے. الصلات والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلات والسلام علیک یا حبیب اللہ, الصلات والسلام علیک یا نبی اللہ, الصلات والسلام علیک یا نور اللہ, الصلات والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله, الصلاة والسلام عليك يا نبي الله, الصلاة والسلام عليك يا نور الله, الصلاة والسلام عليك يا رسول الله, الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله, الصلاة والسلام عليك يا نبي الله, وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. حسبي ربي جل الله, ما في قلبي غير الله, نور محمد صلى الله, لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, إلا الله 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 إلا الله
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ ہو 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 لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گنبد خضرہ کا تصور باندھ کے گیارہ گیارہ بار درود پاک پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحبك يا نور الله پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چین کے ناظرین ابھی دعا کا وقت ہوا چاہتا ہے تمام عاشقان رسول اپنے سروں کو چکا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی برگاہ میں دعا کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ما هو اہلو ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السقر وقنا عذاب الموت وقنا عذاب الميزان اللهم ثبتنا على الإسلام
اللهم ثبتنا على الإيمان، اللهم ثبت على سؤال منكر ونكير، ربي أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا. اے ہم گناہگاروں کے سروں پر عزت کا تاج سجانے والے مولا، ایک بار پھر تیرے دربار پر انوار میں ہم گناہگاروں نے اپنے گناہوں سے لتھڑے ہوئے ہاتھ دراز کر دیے ہیں. اے میرے پاک پروردگار، گناہوں کے سبب یقیناً جسم کے انگ انگ سے بو آ رہی ہے. جس مقصد کے لیے تو نے پیدا کیا ہے اے پاک پروردگار، ہم اس سے بڑے دور ہیں. ہمارا نیکی میں دل نہیں لگتا، اچھے کام کرنے کے لیے ذہن بنتا ہے، لیکن وقت آتا ہے تو اے اللہ ٹال مٹول سے کام لے لیتے ہیں. اے میرے رب قدیر، ہمارا قیمتی وقت گناہوں میں کٹتا چلا جا رہا ہے. اے رب قدیر، اب تک کی زندگی یقیناً گناہوں میں کٹ گئی، حال بھی بے حال ہے. اے میرے پاک پروردگار، ہم گناہگار اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہوئے تیرے دربار میں اس آس کے ساتھ دعا مانگ رہے ہیں کہ توبہ کرنے والا تجھے پسند آتا ہے، توبہ کرنے والے سے تو خوش ہوتا ہے. اے اللہ، رجب کی ان پیاری گھڑیوں میں کہ تیرے محبوب کو معراج ہوئی، تجھے معراج کا واسطہ دیتے ہیں، تو نے اپنے محبوب کو بڑی برکتیں عطا فرمائی. اے اللہ، ان برکتوں کا واسطہ، ہمارے سارے گناہ معاف فرما. اے اللہ، میں گناہوں سے آج ایسا ہلکا پھلکا کر کے ہمارے نامہ اعمال میں کوئی گناہ باقی نہ بچے. اے اللہ، اے اللہ، تجھے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک آنسوں کا واسطہ، ہم سے راضی ہو جا. اے اللہ، ہم سے راضی ہو جا، ہماری ساری خطائیں معاف فرما دے، ہمارے سارے گناہ معاف فرما دے، ہمارے سینے کو عشق رسول کا مدینہ بنا دے. اے اللہ، اپنے خوف میں رونے والی آنکھیں عطا فرما. اے اللہ، عبادت کرنے والا جسم عطا فرما. اے اللہ، اچھا ذہن رکھنے والا مدنی دماغ عطا فرما. اے اللہ، نیکی کی دعوت دینے والی زبان عطا فرما. اے اللہ، ہم برے کاموں سے بچنا چاہتے ہیں، اس اجتماع پاک میں جو تیرا نیک بندہ ہے اس کا واسطہ میں گناہوں سے محفوظ فرما. اے اللہ، اچھے کاموں میں ہمارا دل لگا دے. اے اللہ، ہمارا ایمان سلامت فرما، ہمارا ایمان سلامت فرما، قبر کے امتحان میں کامیاب فرما، حشر کی رسوائی سے محفوظ فرما، میدان حشر میں ہمارا نامہ اعمال الٹے ہاتھ میں نہیں سیدھے ہاتھ میں عطا فرما، پل صراط اوڑ کے پار کر جائیں، جنت میں تیرے محبوب کا مرشد کے ساتھ پڑوس مل جائے. اے اللہ، ہماری بیماریاں دور فرما دے. اے اللہ، ہماری پریشانیاں دور فرما دے. اے پاک پروردگار، ہمارے مریضوں کو شفا یاب فرما دے. اے اللہ، ہم گناہوں کے مریض ہیں، ہمیں اچھا فرما دے. اے اللہ، ہمارے بے نمازیوں کو نماز کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، ہمیں غیبت و چغلی اور دیگر گناہوں سے بچنے کی سعادت نصیب فرما. دعوت اسلامی کا مشکبار مدنی ماحول ہمارا مقدر فرما دے. اے اللہ، اس اجتماع پاک میں اور مدنی چینل پر جو جو حاضرین و ناظرین ہیں، جس جس کے دل میں جو جو نیک تمنا ہے، تو سب سے باخبر ہے، تو سب کے حال اور قال سے واقف ہے. اللہ، ہمارے میٹھے مرشد کا واسطہ، ہماری تمام جائز دعائیں قبول فرما، ہمارے گھروں کے آفات و بلیات دور فرما. اے اللہ، ہمیں بار بار مرشد کے ساتھ مدینہ دکھا. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی، یا مکی، یا مدنی، یا عربی، یا قرشی، یا ہاشمی، یا مطلبی، یا آقا، یا مولا، یا ملجا، یا حبیبی، یا طبیبی، یا سیدی، یا رسول اللہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، و سلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. جب ہو دمے واپسی ہم سب کی زبان پر جاری ہو، لا
الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات اللہ علیک، مصطفی خیر الورا ہو، سرور گرد و سرا ہو، اپنے اچھوں کا تصدق ہم بدوں کو بھی نبھا ہو. یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات اللہ علیک، حق درود تم پہ بھیجے، تم مدام اس کو سلا ہو، کیوں رضا مشکل سے ڈریے، جب نبی مشکل کشا ہو. یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات اللہ علیک، میرے غوث کا وسیلہ، رگ شاد سب قبیلہ، خلد بے بسانا مدنی مدینے والے، تیرے غم میں سنگ عطار، رگ گھر گھڑی گرفتا، غم میں مال سے بچانا مدنی مدینے والے. یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک، صلوات اللہ علیک. مجلس کے اختتام کی دعا پڑھ لی. الصلات والسلام علیک یا رسول اللہ، سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت